السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک ایسا عمل آپ سے شیئر کرتا ہوں کہ جس کو کرنے سے انشاءاللہ آپ کی دعائیں قبول ہوں گی. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پہلے فرمان پاک آپ سے شیئر کر لوں کہ حضور نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص اپنے مسلمان بھائی کی غیر موجودگی میں اس کے لیے دعا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس دعا کو قبول کرتا ہے, اور جب بھی وہ اپنے بھائی کے لیے بھلائی کی دعا کرتا ہے تو اپنی ڈیوٹی پہ کھڑا فرشتہ, جسے آپ کہتے ہیں نا, جو اس کا موکل فرشتہ ہوتا ہے, وہ کہتا ہے کہ اللہ تجھے بھی وہی عطا فرمائے, اور یہ کہتے ہوئے آمین کہتا ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. تو اب آپ یہ دیکھیں کہ کتنی برکت ہے دوسروں کے لیے چیزیں مانگنے کی, کہ اللہ تعالیٰ آپ کو بھی وہی چیز عطا فرماتا ہے اور فرشتے سے دعا کرواتا ہے اور فرشتہ ہی آمین بھی کہتا ہے. اچھا, اسی طرح بعض اسلاف نے اس حدیث کی شرح بھی بیان فرمائی ہے. ایک اس کو بیان کرنے سے پہلے میں بتاتا چلوں آپ کو کہ یہ جو روایت ہے یہ صحیح مسلم کی روایت ہے, الذکر و دعا کے باب میں آتی ہے, حدیث 866. تو اب اس ضمن میں اسلاف کیا کہتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ جب ہم چاہتے ہیں کہ ہماری دعا قبول ہو تو اپنے بھائیوں کے لیے ان کی غیر موجودگی میں دعا کیا کرو. وہ کہتے ہیں اسی کو پھر ہم اپناتے اور کرتے. تو مثلا وہ کہتے ہیں کہ اگر کوئی کہتا ہے کہ اللہم ارزقنی و اخی فلانن, کہ اللہ مجھے بھی عطا فرما اور میرے فلان بھائی کو بھی عطا فرما, تو یہ ایک جو ہے طریقہ کار اسلاف نے سکھایا ہے. تو بہرحال اللہ تعالیٰ سب کی دعاؤں کو قبول کرے. تو لوگوں کی غیر موجودگی میں ان کے لیے دعا کرنا, جانے انجانے لوگوں کے لیے دعا کرنا, آپ دوسروں کے لیے خیر کا معاملہ رکھو تو اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ بھی خیر ہی رکھے گا انشاءاللہ تعالی. جب ہماری نیتیں دوسروں کے معاملے میں خراب ہونی شروع ہو جاتی ہیں نا, تو پھر ہمارا اپنا بھی کباڑا ہونا شروع ہو جاتا ہے. اس لیے اپنی نیتوں کو, اپنی ذہنوں کو, اپنی سوچوں کو دوسرے کے بارے میں بالکل صاف رکھو, بلکہ دوسروں کے لیے مانگو. اس سے آپ کے اندر یہ برائی ختم ہوگی جسے ہم کہتے ہیں نا کہ حسد ہے, جلن ہے, بغض ہے, یہ برائیاں کینہ ہے, یہ خود ہی ختم ہو جائیں گی. جب تم دوسرے کے لیے مانگو گے نا تو پھر اس کو جب عطا ہوگا تو تم کہو گے سبحان اللہ, اللہ تیری کیا شان ہے کہ تو نے اسے عطا فرما دیا, اور یہاں تمہیں بھی عطا ہو جائے گا. اس کے بڑے فائدے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تو یہ بھی کار خیر ہے, اس کو بھی آپ نے زیادہ سے زیادہ پھیلانا ہے, زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ بات پہنچے, تاکہ دیکھو نا یہ جتنے لوگوں کا آپ بھلا کرو گے اللہ تعالیٰ آپ کو صدقہ جاریہ بھی عطا کرے گا, اور ساتھ ساتھ جو ہے بھلائی عام ہوگی. اور پھر اس حکم پر بھی تو عمل ہوگا نا کہ اچھائیوں کو پھیلاؤ اور برائیوں سے روکو. تو آپ نے تو اس کے اندر اپنا حصہ ڈالنا ہے انشاءاللہ تعالی, اور مجھے بتانا ہے کہ آپ نے اسے آگے پہنچا دیا. جیسے آپ لوگوں نے کل جو ہے بات آگے پہنچائی اور پھر مجھے بتایا کہ آپ نے آگے پہنچا دیے, تو آپ نے یہ کام کرنا ہے. اور آپ کی سہولت کے لیے واٹس ایپ کا گروپ بھی بنا ہوا ہے اور ٹیلی گرام کا چینل بھی بنا ہوا ہے, دونوں کے لنکس ڈسکرپشن میں موجود ہیں. آپ کو ریمائنڈ کراتا چلوں کہ سید سعد قادری انگلش چینل ایک ہے, اور اسی طرح میں نے ابھی ریسنٹلی سید سعد قادری قرآن ریسیٹیشن کا چینل بھی لانچ کیا ہے. تو ان دونوں چینلز کو وزٹ کرنا, انہیں سبسکرائب کرنا, ان میں ویڈیوز دیکھنا نہ بھولیں. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں, بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے, اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک, شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.